السلام علیکم سامعین، یکم شعبان المعظم اور 12 فروری ہے۔ خبر کے 2 عنوان ہیں۔ نمبر 1، پاکستان چناؤں میں بڑے پیمانے پر گھپلے۔ یہ گھپلے الیکشن کمیشن کے اہلکاروں کی طرف سے ہوئے۔ دوسرا عنوان ہے، نئی سرکار کی تشکیل کے لیے جوڑ توڑ شروع۔ اس پیپر پہ بتلا دیں، پاکستان میں حال ہی میں جو انتخابات ہوئے ہیں، قومی اسمبلی کے عام پارلیمانی انتخابات، ان میں کسی ایک پارٹی کو بھی واضح اکثریت نہیں ملی ہے۔ یہ سارے ایک ہی ہے نا، یہ سارے ایک ہی ہے میرا بھائی۔ اس صورتحال میں ظاہر بات ہے جوڑ توڑ سے سرکار بنے گی۔ 12-17-15 اس میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، ایسی اور پارٹی مل رہی ہیں، اور دونوں اس فارمولے پر عمل پیرا ہیں کہ جس کی زیادہ سیٹیں ہیں وہ پہلے وزیر اعظم 3 سال رہے گا اور باقی سیٹوں والا 2 سال تک وزیر اعظم بعد میں رہے گا۔ ادھر یہ خبر اب کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ پاکستان میں کل جو گنتی ہوئی ہے ووٹوں کی، یہ پتہ نہیں کس، اس میں بڑے پیمانے پر گھپلے ہوئے۔ اس کو پھر کہتے ہیں کہ یہ اور جمعیت علماء اسلام پاکستان کے امیدواروں کو جار بوجھ کر ہرایا گیا ہے۔ ان کے ووٹ کوڑے کچرے میں پھینک دیے گئے ہیں، اس طرح ووٹ بیکار کر دیے گئے ہیں۔ بڑا گھپلا ہوا ہے۔ چند ویڈیو ہم موقع کی پیش کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امین اللہ، کینڈیڈیٹ NA 245 جمعیت علماء اسلام کی طرف سے، اور مفتی محمد خالد صاحب، کینڈیڈیٹ PS 118 کراچی ویسٹ سے ہوں۔ یہ NA 245 کے تمام کچھ رہتے ہیں، فارم 45 ہے، اور یہ PS 118 کے تمام 2-4 کے علاوہ فارم 45 ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ جب ہم کل ووٹ ڈالنے گئے تو اس میں مفتی محمد خالد صاحب کا ووٹ پہلے سے ڈالا ہوا تھا، جس کی یہ ویڈیو بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ آپ اس پہ یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم آپ کی اس ویڈیو میں لگاتے ہیں۔ اور اسی طرح ایک اور پی جی آئی کے لوگ ڈبل انگوٹھوں سے ووٹ لگا رہے ہیں، دونوں انگوٹھوں سے ووٹ لگا رہے ہیں۔ یہ ہم نے تمام چیزیں پکڑی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان دونوں فارم 45 کے حساب سے ہم پیپلز پارٹی سے بھی آگے ہیں اور MQM سے بھی آگے ہیں۔ کچھ پولنگ اسٹیشنوں میں 50 سے زیادہ، میں آپ کو پولنگ اسٹیشن بتا دوں جہاں MQM کے ووٹ 0000 ہے، دونوں PS پہ بھی اور NA پہ بھی۔ اگر کسی بھی صورت میں MQM کو یا پیپلز پارٹی کو جتایا جاتا ہے تو پھر ہم بھرپور مخالفت بھی کریں گے اور قانونی کاروائی کا بھی استعمال کریں گے۔ ہم DC آفس بھی گئے، وہاں ہمیں جانے نہیں دیا گیا، کچھ ہمارے فارم 45 نہیں دیے گئے، جس پر انہوں نے کہا کہ آپ DC آفس سے لے لیں۔ کچھ میں وہاں پر باقاعدہ پولنگ ایجنٹ کو نکالا گیا ہے۔ یہ ساری صورتحال ہے، ہم باقاعدہ ہر قانونی کاروائی استعمال کریں گے، اور انشاءاللہ یہ دونوں سیٹیں جمعیت علماء اسلام کی ہے، اور انشاءاللہ ان دونوں سیٹوں پر ہماری پوزیشن سب سے پہلے ہے، اور انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی، اور انشاءاللہ ہم جیتیں گے انشاءاللہ۔ یہ بھی کتاب کا ہے، یہ بھی امین اللہ کتاب کا ہے، لیکن ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں منافقوں کو۔ امداد اللہ، سعید مجید اللہ، امین اللہ، یہاں عطا اللہ، اس پیپر پہ 4 نام اللہ کے ہیں۔ خدا کا خوف کرو، آپ لوگ اس جگہ میں پھینکتے ہو یار، کچرا کنڈیوں میں پھینکتے ہو، اللہ کا خوف کرو۔ یہ سارے ایک ہی ہے نا، یہ سارے ایک ہی ہے میرا بھائی۔ یہ کھولو، یہ وہی ہے، دیکھو 12-17-15 دستخط 24 مہینے کی نا، یہ ہاں یہ بھی دیکھو، اسی کے اوپر ہے NA 245۔ کس کا ایریا ہے؟ امین اللہ نام ہے، کون سا ایریا پڑتا ہے؟ اور یہ ہے کہ سگنیچر بھی سب کے اوپر ایک ہی آ رہا ہے، ایک ہی آ رہا ہے میرا بھائی۔ یہ دیکھو، یہ سگنیچر بھی وہی ہے، یہ بھی وہی ہے، یہ بھی وہی ہے۔ یہ پتہ نہیں کس بدبخت نے پیکا ہوگا، اس کو پھر کہتے ہیں کہ یہ سعودی، اسی کو تو داندلی کہتے ہیں۔ یہ دیکھو، اللہ کے نام سے تو خوف کرو، اللہ کے نام سے تو خوف کرو، داندلی کرنے پر اللہ کا نام تو نہیں پھینکو کچرا کنڈیوں میں میرا بھائی۔ یہ دیکھو کچرے میں نہیں ملے میرا بھائی۔ میں تمام کراچی والوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ان دنوں میں اپنا اپنا کچرا کنڈی دیکھو، ووٹ کو گولی مارو، پر ہو سکتا ہے کسی کا اللہ کا نام ہو، کسی میں محمد کا نام ہو، سارا کچرا کنڈی میں پڑا رہے گا۔ تو یہ جو ہے نا
ये चीज़ तमाम कराची वाले जो है ना, ये चीज़ अपने कचरा कुंडी में चेक करें, ये उठा के सेफ जगह में रख दे मेरा भाई, ठीक है। ये अभी हम उठा के ले जा रहे हैं, तो ये सेफ जगह में रखता है, ठीक है। ठीक चलो।